بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضائل قرآن صفحہ نمبر 49. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کے معنی و مطالب بیان کرو، قرآن کے معنی و مطالب بیان کرو اور اس کے غرائب کا اتباع کرو، اور غرائب سے مراد اس کے احکام و حدود ہیں. آمین. بحوالہ بہکی، پیج نمبر 237، فضائل سورہ غاشیہ. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سورت غاشیہ پڑھے اللہ تعالیٰ اس کا حساب آسان لے گا. آمین. سبحان اللہ. بحوالہ تفسیر الکشاف، 19/1/2022. اللہ اکبر. آیت نمبر 8، وجوہن، کتنے ہی چہرے، یومئذن، اس دن، ناعمہ، ہوں گے تر و تازہ، وجوہ یومئذن ناعمہ، کتنے ہی چہرے اس دن ہوں گے تر و تازہ. آیت نمبر 9، لسعیہا، اپنی کارگزاری پر، راضیہ، خوش و خرم، لسعیہا راضیہ، اپنی کارگزاری پر خوش و خرم. آیت نمبر 10، فی جنت عالیہ، بہشت بری میں. آیت نمبر 11، لا تسمعوا، نہ سنیں گے وہ، فیہا، وہاں، لاغیہ، کوئی بہودہ بات، لا تسمعوا فیہا لاغیہ، نہ سنیں گے وہ وہاں کوئی بہودہ بات. آیت نمبر 12، فیہا، اس میں، عینن، چشمے، جاریہ، ہیں رواں، فیہا عین جاریہ، اس میں چشمے ہیں رواں. آیت نمبر 13، فیہا، اس میں، سرر، مسندیں ہیں، مرفوع، اونچی اونچی، فیہا سرر مرفوع، اس میں مسندیں ہیں اونچی اونچی. آیت نمبر 14، اور ساغر، موضوع، کرینے سے رکھے ہوئے، واکواب موضوع، اور ساغر کرینے سے رکھے ہوئے. آیت نمبر 15، ونمارق، اور گاؤ تکیے، مصفوفہ، قطار در قطار، ونمارق مصفوفہ، اور گاؤ تکیے قطار در قطار. آیت نمبر 16، وزرابیہ، اور قالین، مبثوثہ، بچھے ہوئے، وزرابی مبثوثہ، اور قالین بچھے ہوئے.